बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर व्यूवर्स, संडे को आपका पेपर हुआ, फीडबैक आता रहा। जैसे जैसे फीडबैक बढ़ता गया मायूसी बढ़ती गई और मैं ख़ुद भी बड़ा परेशान और अनरेस्ट में रहा। 2 दिन मैं बात ना कर सका। आपके बहुत सारे सवाल आते रहे जिनके जवाब मैंने नहीं दिए। मैंने यही कहा कि मैं वीडियो बनाऊंगा, उसमें तमाम सवालात के जवाब भी दूंगा। तो डियर व्यूवर, आज मैं आपके सामने हाज़िर हूँ। यकीनन ये पेपर मुश्किल था, अनट्रेडिशनल था, अनएक्सपेक्टेड था, अनयूजुअल था और ये हम कह सकते हैं कि 2009 से लेके 2020 तक ऐसा पेपर कभी नहीं आया और इसी वजह से स्टूडेंट और मेरे व्यूवर बड़े तकलीफ़ में रहे। हम टीचर भी शर्मिंदा थे। हमने बहुत कोशिश की कि आपकी तैयारी करवाएं और हमने उसी तरह से करवाई जिस तरह के एक सिलेबस के तकाज़े थे। हमने आपको ग्रीक लिटरेचर से शुरू किया, हम आपको मॉडर्न इंग्लिश लिटरेचर तक लेके गए, लेकिन हमें भी ये मालूम नहीं था कि हमारे पेपर सेटर जो भी हैं वो ऐसा पेपर बनाएंगे जिससे तमाम तलबा जो हैं मुश्किल में पड़ जाएंगे। डियर व्यूवर्स, मुझे इस पे कोई हैरानगी या शक नहीं है कि उसमें इंडियन राइटर थे। इस पे भी कोई शक नहीं है कि बनाने वाला जो था, जिसने भी पेपर बनाया, उसने बहुत सारे ऐसे सवालात दिए जिनका हकीकी तौर पे हमारे लिटरेचर से एज सच कोई तल्लुक़ नहीं था, जो कुछ हम कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहे हैं। कहा जाता है कि ये साउथ एशियन लिटरेचर से लिया गया, ये लिटरेचर अराउंड द वर्ल्ड जो सब्जेक्ट है उससे लिया गया। भले आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन मुझे बताएं कि हमारे पंजाब के कितने % कॉलेजेस में ये पेपर पढ़ाया जाता है। और फिर ये लाजमी भी नहीं है, ये ऑप्शनल के तौर पे है। और पूरे पंजाब में मैं दावे से कहता हूँ कि किसी कॉलेज और यूनिवर्सिटी में इस पेपर की तैयारी नहीं करवाई जाती। इसमें क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं थे। 22 क्वेश्चन तो ऐसे थे जिनमें राइटर का नाम, उनका वर्क और बुक के हवाले से बातें की गई थी। तो ये भी जो सिलसिला था, ठीक है, इसमें 16 लिंग्विस्टिक के क्वेश्चन भी थे और 5 ग्रामर के भी थे। तो डियर व्यूवर्स, सवाल मैं ये उठाना चाहता हूँ कि ठीक है कि पेपर आपने वेबसाइट से बनाया, लेकिन क्या आपने हमारे जो स्टूडेंट हैं, जो व्यूवर्स हैं, जो पंजाब में रहते हैं, पाकिस्तान में रहते हैं, उनके बारे में आपको आगाही थी? हम में से बेशुमार स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी रसाई अभी तक लाइट तक नहीं है, उनके घरों में चिरागां तक नहीं है। हमारे बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके पास मोबाइल नहीं है, फिर मोबाइल हैं तो उनके पास नेट के पैसे नहीं हैं। हमारे डिस्ट्रिक्ट भक्कर, मियाँ वाली, झांग, जनूबी पंजाब के रहने वाले स्टूडेंट नेट के बारे में कुछ नहीं जानते। अगर जानते भी हैं तो बहुत सारे ऐसे हैं जिनके पास नेट के नखरे उठाने का ना हिम्मत है ना हौसला है। तो ऐसे स्टूडेंट को आप वेबसाइट से पेपर उठा के दे दें तो ये कैसी हैरानकुन बात होगी। फिर दूसरा मेरा क्वेश्चन ये है, हुकूमत पाकिस्तान की पॉलिसी है कि इंडिया इज़ नॉट आवर फ्रेंड। क्या ये ज़रूरी था कि तमाम इंडियन को, मोस्ट ऑफ द इंडियन को इस पेपर में लेके आना? क्या ये कोई ऐसा मकसद था कि इंडियन को प्रमोट किया जाए, जबकि हमारे पाकिस्तान की ऐसी पॉलिसी नहीं है? तो ये किसने कोशिश की? मैं तो कहूँगा कि ये एक बहुत बड़ी साजिश की गई हमारे नज़रिए के ख़िलाफ़, जिससे यकीनन हमें बहुत तकलीफ़ है।
اس کا پرپز اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ آپ جو ہے انڈین لٹریچر کو پروموٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. 9 کویسچن انڈین آتھر کے رائٹر کے بارے میں آپ دے رہے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں کہ وی لو پاکستان. تو کیا ہمارے جو پی پی ایس کی اتھارٹی ہیں جو کہ پیپر سیٹر کے معاملے میں بہت حد تک جائزہ لے کے لوگوں کو مقرر کرتے ہیں، انہوں نے اس معاملے کو کیوں نہ دیکھا اور یہ پیپر ایسا بننے کی صورتحال کیوں آئی؟ ڈیئر ویورز، پاکستان کی جو پالیسی ہے وہ اس پیپر پہ آشکار نہیں تھی، اور پھر یہ کہ ہماری جو معاشی حالات تھے وہ بھی اس کے اجازت نہیں دیتے تھے. ہمارے پاس بہترین اسٹوڈنٹ ہیں لیکن وہ محروم ہیں کچھ آسائشوں سے جن کا تقاضا اس پیپر میں تھا. ڈیئر ویورز، پیپر سیٹر مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیوں بھول گیا کہ انگلش لٹریچر میں بہت بڑے نام تھے. چوسر تھا، شیکسپیئر تھے، مارلو تھا، اس کے علاوہ وکٹورین ایج کے ناولسٹ تھے، وہ سب کہاں گئے؟ ملٹن کہاں گیا؟ ڈن کہاں گیا؟ گریک لٹریچر سے ہم جڑے ہوئے ہیں، گریک لٹریچر کہاں گیا؟ چلیں آپ ان پہ ڈائریکٹ کویسچن نہ آنے دیتے، لیکن آپ نے ان کو کتنا حصہ دیا. سوائے بیکن پہ ایک سوال آ گیا، سڈنی پہ ایک سوال آ گیا، اور اس کے علاوہ دو آتھر کے آپ نے پین نیم پوچھ لیے جن میں جارج آرویل اور جارج ایلیٹ کے پین نیم پوچھ لیے گئے. اس کے علاوہ کچھ حصہ نہ دیا گیا. تو ڈیئر ویورز، میں اس پہ بہت پریشان رہا. میری کیفیت کچھ ایسی ہی تھی کہ میں آپ سے بات بھی نہیں کر پا رہا تھا. ایک شاعر نے یہ شاید اسی لیے کہا ہے کہ خاموشی بلا وجہ نہیں ہوتی، خاموشی بلا وجہ نہیں ہوتی، درد آواز چھین لیتا ہے. تو میری آواز بھی اس درد نے چھین لی کہ ہم نے اپنے ویور کو جت خلوص سے تیاری کی تھی، ہم تمام ٹیچر کو اس پہ شرمندہ ہونا پڑا. ڈیئر ویور، آپ نے کچھ سوال پوچھے، ان کا میں جواب دینا بہتر سمجھتا ہوں. کہ آپ نے پوچھا کہ میرٹ کتنا بنے گا، تو اس کیفیت میں میرٹ کوئی 45 سے زیادہ نہیں ہوگا، ان بٹوین 40 اینڈ 45. اس کے علاوہ ویور نے یہ پوچھا کہ رزلٹ کب تک آ جائے گا، تو ریٹن ٹیسٹ کے بعد 1 مہینے سے زیادہ نہیں لگتا رزلٹ آنے میں. اسی طرح جب آپ کے انٹرویو ہوں گے تو جب آپ کے لاسٹ گروپ کا انٹرویو ہوگا اس کے بعد بھی 1 مہینہ ہی لگے گا. تو یہ رزلٹ لگاتار آنے شروع ہو جائیں گے، سب رزلٹ اکٹھے نہیں آئیں گے. پی پی ایس کے بارے میں میرا یہ خیال ہے کہ پی پی ایس نے اس قدر مشکل پیپر بنوا کر، ان کا شاید مقصد تھا کہ چند لوگ مقابلے میں رہ جائیں. ان کے بارے میں پہلے ہی کہتا ہوں کہ 10 یا 15% وہ ہوتے ہیں جو کہ ڈیووٹڈ ہوتے ہیں، وہی آگے آتے ہیں، لیکن باقی لوگوں کو حوصلہ ضرور مل جاتا ہے. کیونکہ آپ نے تو ایک کے اگینسٹ 5 لوگوں کو ہی بلانا ہے، تو اگر زیادہ لوگ پاس ہو جاتے تو کم از کم وہ مایوسیوں کا حصہ نہ بنتے. میری آخر میں چیئرمین پی پی ایس سی سے بھی گزارش ہے، ریکویسٹ ہے کہ اس معاملے کو بغور دیکھیں اور کوئی ایسی کمیٹی بنائے سینئر لوگوں کی جو اس چیز کا جائزہ لے کہ یہ پیپر اس طرح کیوں بنایا گیا. اور جو ویب سائٹ دی گئی ہے پی پی ایس سی پر، اور جو یونیورسٹیوں میں پڑھایا جا رہا ہے لٹریچر کے بارے میں پنجاب بھر میں، اس کے بارے میں بھی پتہ کر لیں تو ان کو حالات کا اندازہ ہو جائے گا. میں چاہوں گا کہ ہائر اتھارٹی ان تمام اسٹوڈنٹ کو ریلیف دیں جو کہ اس تکلیف سے گزر رہے ہیں. باقی ویور سے میں یہ کہوں گا کہ مایوس نہیں ہونا، زندگی میں ایسے لمحات آتے رہتے ہیں. علامہ اقبال نے شاید اسی لیے ہی کہا ہے کہ تہی زندگی سے نہیں یہ فضائیں، تہی زندگی سے نہیں یہ فضائیں، یہاں سینکڑوں کارواں اور بھی ہیں. اگر چھن گیا ایک نشے من تو کیا غم، چھن گیا ایک نشے من تو کیا غم، مقامات آہو فغاں اور بھی ہے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. میں آپ کی آواز جو ہے بن کر ہائر اتھارٹی تک انشاءاللہ پہنچانے کی کوشش کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے اپنے مقصد میں کامیاب کرے. اللہ حافظ.